Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum Peshoriyo, Assalamu alaikum Hind Kawan, and Assalamu alaikum Pakistaniyo. This is your boy Shaji and we are live at Dil Peshori Mashriq TV ਦੇ ਨਵੇਂ ਐਪੀਸੋਡ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਦਫਾ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਕਰਨਾ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਸੋ ਤੁਹਾਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੈਂ ਮੰਨਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਨਾਬ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਪਿਆਰ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਆਪਣੇਪਨ ਦਾ ਮੈਂ ਇੰਤਹਾਈ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਆਜਿਜ਼ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਜਨਾਬ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਨੇ ਇਸ ਆਜਿਜ਼ੀ ਨੂੰ ਚਾਰ ਚੰਨ ਲਾ ਛੋੜੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਇਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਤੇ ਇਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਬਾਖੁਦਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਖਾਸ ਹੁੰਦਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕੰਮ पे ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਉਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ पे ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਅਗਰ ਉਸ ਕੰਮ ਸੀ ਕੋਈ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨ पे ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਬਾਖੁਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਕੰਮ ਸ਼ਾਇਦ इतना इम्पैक्टफुल ना हो अज दे शो का आगाज़ करने तमहीद बनना उसके बाद अज मेरे को बहुत मुअज़्ज़ज़ मेहमान हूँ तमहीद में जनाब दुनिया च लोग इलाज करते हैं ठीक हो गया लोग दूसरे का ख्याल रखते हैं इंसानियत का अपना एक मयार है लेकिन वो लोग बहुत कीमती होंगे हैं जेड़े बेजुबाना का ख्याल रखते हैं ठीक हो गया जबान वाले का बहुत लोग ख्याल रखते हैं उन्होंने प्यार भी करते हैं इलाज भी करते हैं लेकिन बाखुदा मेरे से वो लोग बहुत ज़्यादा कीमती हैं जिन्होंने बेजुबाना नू इस काबिल समझा तो उन्होंने खिदमत वैसे अपनी पूरी जिंदगी अपना पूरा वक्त अपना पूरा इख्तियार लगा छोड़ा तो अगर वो मोती इस शहर के होवन तो वह दिल पिशोरी का हिस्सा बनना जरूरी है बिकॉज दिल पिशोरी उन्होंने तमाम मोतियों उन्होंने तमाम लोगों सराहता है जिन्होंने इस शहर वैसे किसी न किसी नवे अंदाज कोई कंट्रीब्यूशन किया है जनाब अज मेरे को मेज़मान बहुत उमदा डॉक्टर माहिर अमराज हैवानात वैटनरी डॉक्टर्स हैं तो उन्होंने खिदमात के वन उन्होंने के अंदाज हैं या उन्होंने के विजन है जनाब मैं बगैर किसी तासर दे मैं उन्होंने तारुफ देना ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਗੈਸਟ ਹਨ ਡਾਕਟਰ ਤੂਬਾ ਅੰਸਾਰੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਆਪ ਸ਼ੋ पे ਆਈ ਹੈ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਇਨਵਾਈਟਿੰਗ ਮੀ ਬਹੁਤ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਵਨ ਡਾਕਟਰ ਸੈयद ਨੌਮਾਨ ਖਾਲਿਦ ਪਿਸ਼ੋਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਨਾਮ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਸਮਝਿਆ ਤੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਸੇ तुहाने बड़ा माहिर अमराज हैवानात इस ते मेरे ख्याल पहले कभी कोई जी गल नहीं हुई जी बिल्कुल जी कभी ते डॉक्टर साहब मैं इंतहाई मशकूर हाँ कि तुहाने सानू इज्जत दी जनाब पिशोरियो तुहाड़ा कोई भी सवाल है तुहाड़ा कोई भी मैसेज है तुहाड़ी कोई भी राय है जनाब बिल्कुल सानू कॉल कर सकते हो साड़ा नंबर तुहाड़ी स्क्रीन ते वे साड़ा व्हाट्सएप नंबर भी तुहाड़ी स्क्रीन ते वे अज असीं गल कर सके वो तमाम मौजूआत ते जेड़े शायद डिस्कस नहीं हुए इस हवाले नाल पेट्स के हवाले नाल या यू नो तमाम उन इशूज़ ते असीं गल कर सके जेड़े शायद जरूर असीं थोड़ी जी बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू ते भी गल कर सके फार्मिंग के हवाले भी गल कर सकें ताकि असीं अपने यंगस्टर्स नूं थोड़ा जिहा मोटिवेट करिए प्रमोट करिए विदाउट ताखीर जनाब मैं डॉक्टर तूबा अंसारी से आपसे सवाल करूँगा मुझे बताएं कि जी ये फील्ड क्यों चूज़ किया आपने बिकॉज लोग तो कहते हैं जनाब MBBS करना है हाँ जी डॉक्टर बनना है बट वाई कि आपने कहा नहीं मुझे ये फील्ड चूज़ करनी है सही अब ये तो मैं अपने बचपन की स्टोरी आपको सुनाऊंगी एज़ फार एज आई रिमेंबर आई ऑलवेज वांटेड टू बी अ वेटनरी डॉक्टर अच्छा तो ये स्टोरी आती है जब हमारे पास हम छोटे थे हमारे पास पेट्स होते थे एक दफ़ा हमारे पास एक डॉग होता करता था एक फ़ीमेल रशियन टेरियर थी तो उसका एक्सीडेंट हुआ मम्मा पापा उसको हॉस्पिटल लेके गए डॉक्टर शेर के उस टाइम पे सिर्फ 2 ही डॉक्टर्स होते थे 2 ही क्लिनिक्स होते थे जी डॉक्टर शेर होते थे डॉक्टर मासूम होते थे तो डॉक्टर शेर क्योंकि हमारे घर के करीब से तो हम उनके पास ले गए तो मुझे देख के बहुत फैसिनेट किया कि फील्ड लोग तो इंसानों को ट्रीट करते हैं जानवरों को ट्रीट करने वाले इतने कम क्यों हैं और फीमेल्स कभी कोई नहीं देखी थी पेशावर में स्पेशली दोनों मेल्स ही थे बिल्कुल ठीक है बिल्कुल मेल्स ही थे और ज़्यादातर मेल्स ही को आप देखते हैं पाकिस्तान में स्पेसिफिकली फिर इसके बाद आया कि नेट जियो वाइल्ड में एक शो आता था डॉक्टर बोल का हाँ। अक्सर बच्चे देखते होंगे आजकल भी वो आते हैं तो वो सारा दिन अपना वेटनरी मेडिसिन से ही रिलेटेड काम कर रहे हो तो उनको देख के मैं बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो गई आई वॉज वेरी ऑब्सेस्ड विद द शो तो मैं देखती रही कोई मैट्रिक का टाइम था और मैं वो देखती जाती थी अच्छा। शो रोज़ाना देखना और उसका देखना वो फैसिनेट करता था मुझे कि वो इतना ऐसे ट्रीट करें एनिमल्स को हर चीज़ का उनको पता चल जाता था तो बिल्कुल इस तरह मुझे शौक
شوق آپ نے اپنی وہ بنا دی. ہاں جی بالکل, اس کو پیشن بنا دیا میں نے اپنا. اور پھر جب FSC کر لیا, پیچھے پڑ گیا ماں باپ کہ میں نے کرنا ہی ویٹنری MBBS نہیں کرنا, یہ ڈاکٹری کرنی ہے. بہت اچھا ہے, ویری نائس, ویری نائس. Since my father he's a dentist, so they wanted me to become a dentist as well. اچھا, تو میں نے کہا نہیں, میں نے ڈینٹسٹ نہیں بننا, میں نے ویٹنری میڈیسن میں جانا ہے. اور آئی ایم دا اونلی پرسن فرام مائی فیملی جو کہ اس فیلڈ کو جوائن کی ہے, جس میں کوئی بھی نہیں ہے. لیکن شکر الحمدللہ فیملی ایسی اتنی سپورٹیو ہے, ماما بابا سے لے کے پھپھو خالہ, ہر کوئی اتنا سپورٹیو اور اتنا مجھے ہمیشہ بہت کبھی لگا ہی نہیں ہے کہ میں بالکل ٹھیک ہے. اور ہمیشہ کسی بھی فیملی فنکشن میں جاؤں تو آئی ایم دا اسٹار آف دا فیملی. ہر کوئی بیٹھ جاتا ہے کہ بتائیں جی اس جانور کو یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, ہر کوئی پوچھنے لگ جاتا ہے. بڑی خوشی ہوتی ہے اس بات میں. میرا انتہائی جناب خواتین اس قوم دا, اس شہر دا اساسا ڈاکٹر نعمان صاحب سی. شاہ صاحب تھوڑا یہ شوق کچھ ساری ریسرچ بھی ہے تھوڑے بارے کہ تھانوں بچپن سی بہت شوق رہی ہے, تھانے قسم یہ چوز کیتا کہ نہیں میں نے غیر وہ لوگ انہوں دی عزت کرنی ہے جدی عزت کرنا بہت ضروری ہے. تھانے حیوانات نو اتنی امپورٹنس دیتی تے تھوڑا یہ شوق قسم اجاگر ہویا جی. بالکل جی, جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے کیا کہ بچپن سی منو تا بچپن سی بڑا زیادہ اچھا ادھر شوق آیا. ایک دن اس طرح ہے کہ اس طرح کہارو ایک بکری رکھی اسا نے, اچھا وہ جناب دا بچہ بھی ہے. وہ بکری منے بدی آئی درخت نال. اچھا, اور منو پتہ بچہ دا ماں دے نال بیٹھ دوں. بالکل ٹھیک ہے. اور بکری کی در اٹھی اور بچے دے ارد گرد پھری ادھر اس پھانسی پہ گئی. بکری کے بچے نو. اچھا, رسی ولیٹا گیا. ٹھیک ہے. ویسے سویلے جدو ہوئی ہے میں دیکھا تو بچہ مرا آیا, اور میں نے بچہ اسی طرح اللہ معاف ہے تو کیسے کوئی انسان مار گیا. اچھا, اور میں رو کے ابو نو کہ ہو گیا میرے. اچھا, واہ جی واہ. ادھر انہوں نے بھی ہو گیا کہ یار یہ تا اتنا احساس, اتنا پیار جانوراں نال بڑھ. بس اسی بعد میں نے یار میں نے کیا یار انشاءاللہ زندگی ہوئی تھا خدمت میں کرنی خدمت انشاءاللہ. بات اسی بعد ایسا تھا کہ ادھر گراں جانے ہونے ہیں, تو انہوں بھی یاد ہوئے تھا پہلے گراں جانے ہونے ہیں. تو لوگ کسی دا وڈا پتر ہوئے گراں تو اس نو کدی بکرے دا بچہ دے دے, بالکل ککڑی دے دے. ارے واہ, اس طرح بھی شوق آہستہ آہستہ زیادہ ہوتا رہی ہے. ٹھیک ہے. بات اسی بات FSC ویسے جدو میرا کالج میرا داخلہ ہویا تھا, اس طرح ایک بڑے ہال بیٹھے یہاں تھا, پرنسپل نے ایک سے پہ پوچھ دایا آپ کیا بنیں گے. کوئی کہنا ہے ڈاکٹر, کوئی کہنا ہے MBBS, کوئی کہتا ہے وکیل بنوں, کوئی فوج میں جاؤں گا. میرا جو نمبر آیا منو کیا نے کیا آپ کیا, میں کہا جی میں جانوروں کا ڈاکٹر. ارے واہ, بہت اچھا. کہنا ہے what are you saying, بڑا ڈفرینٹ, بڑا ڈفرینٹ. میں نے کہا سر میں جانوروں کا ڈاکٹر. اور تسی مانسو 2012 جب میں نے ڈگری کر کے, میں لاہور سے ڈگری کر کے, لاہور ڈگری کی, میں نے لاہور یونیورسٹی ڈگری. ٹھیک ہے. میں سیدھا اس پرنسپل کو گیا ہوں. عمدہ. تو اس نے پچھانا تو نہیں گا, انہوں نے منو. میں نے کہا سر اگر آپ کو یاد ہو تو میں وہ اسٹوڈنٹ آپ کا. ٹھیک ہے. میں نے کہا میں جانوروں کا ڈاکٹر. یس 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 آئی ریممبر, آئی لٹل بٹ ریممبر. میں نے کہا سر یہ میری ڈگری. لو جی میں ٹھیک ہے جی. اچھا, تو بعد انہوں نے سویلے اسمبلی اور میری وہ ڈگری تو سارے جتنے بہت عمدہ وہ آئے سارے لڑکیاں انہوں نے کیا کہ اس طرح. نعمان صاحب میرا مننا ہے کہ یار رستے تے چلنا آسان ہے, لیکن نواں رستہ بنانا یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. لیکن باخدا توانے دونوں نے یہ ثابت کیا ہے. پچھوڑے جناب یہی میرا اج دا شو ہے, امید کرساں تانوں اج دا ٹاپک تانوں اج دا جڑا اوور آل ایرا ہے پسند آندا. جناب ساڈا نمبر تواڈی سکرین تے کال کر سکتے ہو. تواڈا کوئی سوال بھی ہوئے, کوئی بھی تواڈے ذہن وچ کوئی کشمکش ہوئے, ضرور سانوں کال کر کے ساڈے ان میزباناں نال تسی گل کر سکتے ہو. ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بات بتائیں جی, کتنا مشکل ہے ایک خاتون کے لیے ڈاکٹری MBBS لوگ کہتے ہیں چلے آسان ہے, لیکن اس فیلڈ میں آنا لوگ کہتے ہیں نہیں یار یہ خواتین کی فیلڈ نہیں ہے, بیکاز یہ اٹس اے فیلڈ ورک, آپ کو باہر جانا پڑتا ہے, آپ کو OPD میں بڑے ڈفرینٹ کیسز آتے ہیں. لیکن یہ سوال کے جواب دینے سے پہلے میں کال لیتا ہوں, میں آپ سے بات کروں گی. السلام علیکم جی. وعلیکم بادشاہ جی. وعلیکم السلام جناب. محبوب صاحب کس طرح جی, ٹھیک ٹھاک ہو؟ تھوڑی دعائی شکر ہے جی اللہ کا. تھوڑی آواز ہی بولو یاد رہتی, کس طرح جی, خیر خیریت ہے؟ تھوڑی دعاؤں جی اللہ کا کرم ٹھیک ٹھاک. ٹھیک ٹھاک. اج دا شو پہ دیکھ دیو, اج ساڈے میزبان آئے دونوں ڈاکٹرز ہیں, دونوں پشورین ینگسٹرز ہیں, کیا کہنا چاہتے ہیں جی؟ بس اللہ تعالیٰ انہوں کامیاب کرے, انہوں خدا تعالیٰ اگے لے جاوے, کیونکہ ساڈے پشور نام ہے, ساڈے پشور دے بچے اللہ تعالیٰ انہوں کامیاب تے ایک عمران کرے جی. ارے واہ. ارے محبوب صاحب لوگ آج کل صرف مطلب کہتے نہیں میں انجینئر ہی بننا ہے, کوئی اس پاسے نہیں سوچتا, انہوں نے بڑا ڈفرینٹ سوچا ہے, اس بارے تمہاری کوئی رائے ہے جی؟
ایک ہی ہوں جی ایک پہ کر دیں جناب اے ڈاکٹر ان ماہر امراض حیوانات جڑے ہوندے نے جناب ویٹرنری ڈاکٹرز. دیکھو جی یہ تو ایک اچھی گل ہے نا جی. دیکھو اپنا لوگوں کی خدمت پہ کرتے ہیں, خدمت خلق کا جذبہ ہے. دوسری گل ہے دیکھو حیوانات ڈاکٹر آج کل تو تمہیں پتہ ہے کیا آدمی کار دے گا کوئی نہ کوئی جانور سے آئی ہے. بالکل ٹھیک کیا سمجھو جی یہ خدمت خلق کے اللہ تعالیٰ نے کامیاب سے کامران کرے. اصل ساڑھے کار دی آج بچے نہیں گی تو میں پروگرام پہ دیکھا نہیں گا اس وجہ سے میری محبت کی کال کی ہے سانو محبت کی کال کی ہے جی. ارے واہ محبوب صاحب میں تواڈے اس محبت دا تواڈے اس مزاج دا انتہائی مشکور ہاں. توانے اتنے قیمتی وقت سے منو کال کی جناب بہت مہربانی. جناب میرا سوال وہی کنٹینیو کرے گا. ایک خاتون کے لیے کتنا مشکل ہے یہ فیلڈ, کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ میل فیلڈ ہے یا میل ڈومیننٹ فیلڈ ہے, کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ اس بارے میں یہی کہنا چاہوں گی اگر ایک فیمیل ہے اس کو شوق ہے اس کا تو بالکل وہ کر سکتی ہے. جیسے اب میں اپنی بتا رہی ہوں اگزامپل کہ مجھے شوق ہے, میں جا کے جانور خود ہی پکڑ لیتی تھی خود ہی ڈے 1 سے. اگر آپ میرا ڈی وی ایم کا دیکھیں اکیڈیمکس میں تو پریکٹیکل خود ہی جا کے شوق سے کر رہی ہوں. مجھے بچپن سے مطلب بچپن سے ایکسپوجر بھی ہے. عید الاضحیٰ جیسے بڑے جانور ہمارے گھر آتے تھے, میں ہی ان کا خیال کر رہی ہوں, میں ان کے ساتھ ہی سارا ڈے ایکسپینڈ کرنا. تو اس لیے اگر میرے جیسے فیمیلز آئیں گی جن کو شوق ہے تو ان کے لیے کافی ایزی ہو جاتا ہے. لیکن اگر جو بائی چانس آ جاتی ہیں ان کو اتنے جانوروں کا شوق بھی نہیں ہوتا, ان کے لیے کافی ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. پھر اوبیسلی جیسے آپ نے بتایا کہ ایک میل ڈومیننٹ سی فیلڈ آ گئی ہے نہیں لیکن ہم نے بنا دیا لوگوں نے بنا دیا. بس کہتے ہیں کہ جی بڑے جانور ہے تو آدمی ہی پکڑ سکتا ہے, ایک فیمیل نہیں کر سکتی. تو یہ بات اس کی وجہ سے کافی مشکل آتی ہیں فیمیلس کو. اگر میں اپنا ایکسپیرینس بتاؤں تو 70% آئی ہیو فیس انکریجمنٹ, لیکن اگر 30% جائیں تو کچھ ایسے مواقع ہیں جدھر ڈسکریجمنٹ بھی ملی. وہ تو ہر فیلڈ میں جناب, وہ ہر فیلڈ میں بالکل ٹھیک ہے. لیکن اوور آل اگر اپنے فرینڈس کولیگس اور ان سے پوچھا جائے تو ان کو مجھ سے زیادہ پرسنٹیج ڈسکریجمنٹ بھی فیس ہوئی ہے. کچھ فیلڈ میں ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ نہیں, آتے ہیں کچھ پیشنٹس لے کے تو کہتے ہیں نہیں ہم نے تو میل ڈاکٹر سے ہی چیک کرانا, فیمیل کو تو اس کی کریڈیبلٹی. یہ بہت ایشو ہوتا ہے. میں سے بات کرتا ہوں, میرے پاس ایک کالر ہے جناب. السلام علیکم جی. ہیلو جی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جناب. کون صاحب کس طرح گل کرتے ہیں جی؟ شاہ صاحب بہت انتظار کروایا, مہربان. Now you can recognize me. کون صاحب کس طرح گل کرتے ہیں جی؟ عثمان خان آیا تھا بات پشاور. جی قسم کو ٹھیک ٹھاک ہو, خیریت ہے؟ خیریت ہے شاہ صاحب. میں بالکل ٹھیک ٹھاک. تسی آپ نے سناؤ خیریت ہے؟ انٹرسٹنگ شیئر دسا, بہت انتظار کروایا, مہربان. ملتے سر بڑی مہربانی. یہ بتائیں آج دا شو پہ دیکھ دے ہو کیا کہنا چاہتے ہو جی؟ آج دا شو تو بڑا زبردست ہے شاہ صاحب. بڑی مہربانی. میں تھوڑے 1-2 منٹ زیادہ لے سا ایز ریگارڈ یور گیسٹ. اوکے ٹھیک ہے. یہ دونوں ڈاکٹران صاحبان میرا ریگارڈ دیو. تمہیں پتہ ہے شاہ صاحب جی کہ باہر ملکاں یورپ خاص کر یو کے آئی اسٹیڈ دیئر فار اباؤٹ 6-7-8 ایئرس. اگر تسی ایکسیڈنٹ کر سو کسی بندے نال, اچھا, تو یو کین موو یور کار فرام دیٹ پلیس. اچھا, اگر تسی کسی جانور نو مار سو, بلی کتے نو کسی نو, تو تسی اپنی گاڑی نو بالکل موو نہیں کر سکتے ہو انٹل اینڈ انلیس پولیس آوے, ٹریفک والے آون تو اپنا سارا کاروائی نہ کرن. بالکل صحیح, کاروائی کر کے بالکل صحیح. میں نے بڑا میرا ریگارڈ تے میری تو نے بہت زبردست کام کیتا ہے کہ ویٹرنری ڈاکٹرز نو تو نے ٹائم دیتا ہے تے پروموٹ کیتا ہے, تو انہوں ریسپیکٹ دیتی ہے. سر ہیڈز آف ٹو یو ڈاکٹر شاہ صاحب. اچھا سیکنڈ دو میرے ٹاپک آئے, 2-3 منٹ زیادہ لوں شاہ صاحب, ناراضگی نہ کرسو نا. نہیں جی تھوڑا اپنا شو بھیجنا, حکم کرو جی. تھینک یو شاہ صاحب. جڑے تھوڑے کل دا ٹاپک آیا نا, دیٹ واز تری تو میں نے شیئر سانو گلت دیتا ہے نا کہ میرا نمبر نہیں مل سکا. ہاں, اٹ واز ویری میننگ فل, ویری سبق موسٹ, ویری انٹرسٹنگ. سر تھینک یو سو مچ. شاہ صاحب ایک اور کام ہے میرے مائنڈ بڑے دن سے خیال آیا کہ میں سانو ایک سجیشن دے سا. جی اس طرح کرو شاہ صاحب کہ ساڑھے پشاور ہو بڑے انٹلیکچوئل تے بڑے اچھے تے بڑے قابل تے بڑے طنز و مزاح رکھنے والے حضرات ہو. اچھا, اگر تسی اس طرح کرو شاہ صاحب کہ سیٹرڈے نو تسی اپنا ٹاپک رکھو. اوکے. کیوں میرے کو تھوڑے بہت جرمز ہیں از دے ڈرامٹک سوسائٹیز دے. اوکے. خیبر یونین حال میں نے بڑے ڈرامے کیے, بڑے گیت گائے تے بڑے ہوسٹنگ کی ہے. ارے واہ. دیٹس وائی سم ٹائم منو فیل ہوندے کہ میں تھوڑے دل پشوری کس نو کہندے ہیں شاہ صاحب؟ دل پشوری مینز الگ جرد دلے وے
फूड स्ट्रीट तो तले उमल तवे दिल पे शोरी हुको बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है। आगा मेरी एक तुम्हारे रिक्वेस्ट है, जी जी प्लीज ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਵਕਤ ਅਗਰ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਜ਼ਰਾ ਲਿਖਵਾ ਦਿਓ, ਬਿਕਾਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈ ਸਕਦਾ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ अच्छा एक मिनट जी दो अच्छा थैंक यू मेरे को ठीक हो गया जी, ओके जनाब, बड़ी मेहरबानी आगा तुहाने अपनी कीमती टाइम से मैंने कॉल की थी जनाब, बहुत शुक्रिया। शाह साहब, कानून तुहाने सुना है कि बाहर दे मुल्क च इतने ज़्यादा लोग जानवरों नू इतनी अहमियत है, तुहानू क्या लगता है एज अ डॉक्टर असी इतना अवेयर होए हैं ਹੁਣ तक एनिमल राइट्स के हवाले नाल या एनिमल्स नू समझने असी कि नहीं? असी तो मेरा ख्याल इस मुआशरे च लोग इंसान नू इंसान नहीं समझते। और तुहाडी क्या राय है इस बिल्कुल सही गल है जी, इधर तो असी ला इतनी अवेयरनेस नहीं आई जी। अच्छा, बिल्कुल नहीं। पहले तो कि अगर इन्होंने पता चले कि जानवरों का डॉक्टर है, हाँ। और पहले आज दिन साड़ी मतलब मैं इस फील्ड बिल्कुल मैं एक गल सुनना चाहता हूं, सुनना चाहता हूं। अच्छा, बिल्कुल, और पहले आज दिन हो जानवर डॉक्टर दे बिल्कुल कहंदे, बिल्कुल कहंदे तो ओ वत असी भी जरा हो जाने कि यार मतलब ये कहने के साने नवा से तो डॉक्टरी नहीं की थी, साने जी नवा से की थी असी। हाँ, अच्छा बात है। वो बड़ा टाइम लग सी जी, ठीक है, क्योंकि बाहर तो बहुत ज़्यादा इंसान दी इतनी ओनिंग जितनी उधर पेट्स दी तो जानवरों की जितनी इज्जत है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और शाह साहब तुहानू के हुण तक लगा है कि लोगों च अवेयरनेस नहीं की, एदा नुकसान तुहाने हुण तक फील्ड च रह के देखा है बेसिकली ओवरऑल तुहाने नुकसानात के देखे ने? नुकसान है जी बड़ा ज़्यादा पेट्स ते जानवरों के हवाले तो ये नुकसान है कि अच्छी नस्ल दे पेट्स जानवर, अच्छा जड़ी नस्ल हूँ नायाब पे होंदियां। फॉर एग्जाम्पल केड़ी? मतलब फॉर एग्जाम्पल हूँ मैं तुहानू बतावां कि हूँ डागो अर्जेंटीनो एक नस्ल है कुत्तियां च, अच्छा, ये आहिस्ता आहिस्ता नापैद पे होंदी है, नापैद पे होंदी है। और किस वजह इसी जड़ी अवेयरनेस है उसकी वजह कि वो लोग नहीं कि भाई तुसी उसदा अगे क्रॉस करो वो करो अच्छी उस दे नाल ठीक है कि उस दी अफजाइश करो हर शायद ही तुआने आजकल सुनो सी साढ़े बावल नगर फार्म उजड़ावे पंजाब विच, ठीक है, उधर अच्छी नस्ल दे खोतियां दी भी अफजाइश पे होंदी है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल मनना। अच्छा, ये हुण अगर तुसी अवेयरनेस होंदी है साढ़े ना लोगां च तो उस गल नू सीरियस लैंदे, बिल्कुल सही है कि इन्हां चों असी कितने कम लै इत्थे खोतियां दा नाम आता अगले आसा इधर जी वो उन्होंने ड्रामे शुरू कर, ये गलत है ना जनाब? ये गलत है जी, सही है। हाँ, ते बड़ा टाइम लग सी आगा ये, बड़ा टाइम लग सी जी, ये बड़ा मुश्किल है। अच्छा जनाब, बहुत डॉक्टर साहब मुझे एक बात बताएं, अवेयरनेस पे बात हमारी चल रही है कि अवेयरनेस आपको क्या लगता है कि हम कैसे अवेयरनेस प्रोग्राम्स शुरू कर सकते हैं और कैसे बता सकते हैं कि आप जानवरों के साथ आपने इस तरह मतलब इनको ये बीमारी है तो आप इनके साथ ये करें या इनको इमीडिएटली आप अपने डॉक्टर की तरफ लेके जाएं, तो ये कैसे हम ये इनको एजुकेट कर सकते हैं? बेसिकली अवेयरनेस तो मुझे जहाँ तक लगता है कि हमें बहुत बेसिकली बच्चों को सिखाना चाहिए डे 1 से, मतलब आपके स्कूल में अगर इस्लामियात सब्जेक्ट है उसमें एनिमल राइट्स के बारे में जो इस्लाम ने एनिमल्स को राइट्स दिए हैं वो एक सेक्शन होना चाहिए जो कि कहीं भी नहीं है। इवन अगर देखें जैसे मैं डीवीएम में फर्स्ट सेमेस्टर में थी, हमारा इस्लामियात सब्जेक्ट था एंड आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू इट कि मैंने कहा कि हम पढ़ेंगे एनिमल्स के राइट्स क्या होते हैं, उनके क्या सलूक है, इस्लाम में क्या अहमियत है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे उनके साथ ट्रीटमेंट करते थे, लेकिन हमने एक दिन भी नहीं पढ़ा और आई वाज रियली सैड अबाउट इट। और फिर ये है कि दूसरा कि जैसे इस्लाम में कुरान में आपके बहुत सारे स्टेटमेंट्स हैं, क्योंकि हम बेसिकली ऐसी कौम है कि हम अपने रिलीजन को लेके सेंटिमेंट्स हमारे बहुत ज़्यादा ये अवेयरनेस बाखुदा बहुत ज़रूरी है। मैं एक ब्रेक जनाब पिशोरियो, मैं एक दमा लेना हुआ एंड आई विल सी यू आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक माय पीपल दो। ऑलराइट जी, वेलकम बैक पिशोरी जनाब। उम्मीद करना थानू अज दा शो बहुत अच्छा लगता सी। साढ़े को अज बहुत काबिल मेज़मान, बहुत ही उम्दा हीरे इस शहर के डॉक्टर तूबा अंसारी एंड डॉक्टर सैयद नौमान खालिद साहब इस शो का अज हिस्सा। थाने भी कोई गल करनी हो, कोई पैगाम रिकॉर्ड करवाना हो, कोई सवाल पूछना हो, जरूर तुम कॉल कर सकते हो। साढ़ा नंबर जनाब थोड़ी स्क्रीन पर वे, व्हाट्सएप नंबर भी थोड़ी स्क्रीन पर वे, अपना अपने इलाके के नाम के मैसेज करो एंड वी आर जनाब मेरे को कॉलर मैं गल करना। अस्सलाम वालेकुम जी।
हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कौन साहिबा किधर पे गल करती हैं? जी ऐमन बात कर रही हूँ पेशावर से। जी इमन साहिबा कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक खैरियत शाह जी, है? आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। शो देख रही हैं आज आप? जी जी शो देख रही हूँ शाह जी, एक्सीलेंट शो। आप हमेशा बहुत अच्छे टॉपिक्स के साथ आते हैं। थैंक यू सो मच। मैं ये डॉक्टर साहब से बात करना चाहूँगी जी कि मैं दोनों डॉक्टर्स को स्पेशली डॉक्टर साहब को ये कहना चाहूँगी कि हेड्स ऑफ टू यू कि अगर ये डॉक्टर ना होते तो हमारे जितने भी जानवर हैं ना वो गलियों में मरे हुए पड़े अरे होते। क्या उम्दा बात थी, वाह वाह क्या ठीक उम्दा है। लाइन थी। वाह। इंसान तो अपना इलाज बता सकते ना, डॉक्टर तो जानवर तो बेजुबान होता है ना, वो किसको अपना इलाज अपनी बीमारी बताएगा। तो ये डॉक्टर ही हैं, पता नहीं कैसे स्पेसिफाई कर लेते हैं कि इसको कौन सी बीमारी है, क्या इसको कौन सी बीमारी है बीमारी तुम्हें? नहीं है। खूबसूरत बात खूबसूरत बात। तो मैं डॉक्टर साहब से ये कहना चाहूँगी कि मैं खुद एनिमल्स लवर हूँ और मुझे डॉग्स और कुत्ते बहुत पसंद है, लेकिन मैं जब भी उनको सॉल्टिश खाना देती हूँ उनके बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। अच्छा तो मैं क्या करना चाहिए मैं इसका जवाब ले लेता हूँ जनाब। बहुत शुक्रिया जनाब, तो कॉल की थी। शाह साहब थोड़ा जो सवाल हुआ है कि जनाब नमक जी, जो पानी दें। बिल्कुल जी, ये कुत्ते बिल्लियां ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰਦੇ ਨੇ अच्छा ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਲਨ ਵਾਲਾ ਸਾਲਟਡ ਖਾਣਾ ਇਹ ਨਹੀਂ। ਦੇਖੋ ਇਸ ਦਾ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਸਾਨੇ ਆਪਣੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਆਸਿਮ ਖਾਲਿਦ ਉਹ ਪੈਟਸ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਮਾਹਿਰ ਆਏ अच्छा ਤੇ ਸਾਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸੀ ਇਹ ਬਾਜ਼ ਗਲਾਂ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਬਗੈਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਬਤਾਉਂਦੇ। ठीक है। यानी ये फार्मूले आप अपने पास नोट कर लें। अच्छा, ठीक ये है। आपको नहीं मैंने तो कम आसन वाला कम आसन। अच्छा तो वो सच है कि आप सिर्फ अगर बॉयल मतलब अभी हूँ आजकल तो डॉग फूड भी निकल आए बिल्कुल ठीक है, यार बिल्कुल ठीक। वो भी तुसी दे सकते हो, पर वो तुसी एक टाइम दे सकते हो। अच्छा दोनों टाइम तुसी ना दे सो ठीक है। क्योंकि उस दिन नाल लिवर Infection हो सकता है, बिल्कुल सही। वो लिवर इनलार्जमेंट अक्सर सच आंदी है, हेपेटाइटिस होता है क्योंकि वो गरमाइश बड़ी ज़्यादा वो हैवी अच्छा, डाइट है good वो one। ठीक है ठीक है। जैसे तुसी देख सकते हो ये फार्मी चिकन जड़े खाने हैं हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। तुसी एक टाइम उन्होंने वो फीड दो, ठीक एक टाइम अपने कार ਦਾ जो एक टाइम तुसी बॉयल उसनों दो जो कुछ तुसी दे सकते हो। इसी अच्छी गल है कि बॉयल राइस अच्छा गुड वन या उसे मिक्स वेजिटेबल पा के अच्छा वो तो आने देता है बगैर किसी मसाले दे बगैर नमक दे बिल्कुल हर ठीक है। शय उस जाते हुए तुसी एक टेबल स्पून ओ सनफ्लावर कुकिंग ऑयल पा दिया करो। ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ इस सनफ्लावर कुकिंग ऑयल विच नाल इस शाइन भी आसी, इसका पेट भी ठीक रहसी, अच्छा। उस दे वालन शाइन आसी ਇਹ ਪੈट्स ਦੀ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ पेट्स दे हवाले से। बिल्कुल। डॉक्टर साहब तुसी भी आप भी पेट्स को बहुत करीबी, क्या मसाइल आपको लगते हैं जो हमारे आजकल लोग पेट्स पालते हैं घर में, जी। ज़्यादातर क्या मसाइल आपने देखे हैं अपनी फील्ड में या क्या समझती हैं आप? सबसे पहले तो ये है कि अक्सर लोग वैक्सीनेशन नहीं कराते हैं। ओके। तो उससे काफ़ी डिजीज़ वायरल इन्फेक्शन आ जाते हैं और वायरल इन्फेक्शन इतने स्वेयर आ जाते हैं कि डेथ हो जाती है, विद इन वीक एनिमल की डेथ हो बिल्कुल जाती ठीक है। तो सबसे पहले ये है कि अवेयरनेस में हम सबसे पहले चाहते हैं कि एनिमल्स की वैक्सीनेशन कराई जाए। उनका पूरा ओके। एक से होता है जैसे रेबीज़ की वैक्सीन हो गई, पेनलोकिपीनिया हो गए, इस तरह डिफरेंट डिजीज़ हैं जिनकी वैक्सीनेशन होनी चाहिए। बिल्कुल सही। दूसरा है कि अगर किसी ने पाले में अगर उनको मैं सजेशन दूँ तो सबसे पहले वो डिवर्मिंग भी अपने एनिमल्स की रेगुलरली कराया करें 3 मंथ्स में। अच्छा। हर 3 मंथ्स डिवर्मिंग होनी चाहिए, जैसे हम बच्चों की कराते हैं इंसान के, इस तरह जानवरों की हर 3 महीने बाद जो होती है उनकी वैक्सीनेशन स्केड्यूल होती बिल्कुल है। ठीक है। तो ये भी एक बहुत मेन इशू है जिसकी वजह से लेकिन उनकी एक आम disease आती है। बंदा जैसे मेरा एक जी। पेट है, मुझे कैसे पता लगेगा कि ये इस वक्त बीमार है या इसको ये मसला है? वो तो पता चल जाता है ना ऑनर्स को, एक्टिव नहीं रहता, खेलता नहीं है, अच्छा। बैठ जाता है बिल्कुल, रवैया चेंज हो जाता है उसका। हाँ उसका रवैया बिल्कुल चेंज हो जाता है। आपको देख के ही पता चल जाता है कि वो एनिमल उसमें कोई बीमारी है जो वो बता नहीं सकता, या आप उसको हाथ लगाएंगे कहीं, उसको अगर पेन है तो वो ज़्यादा चीखेगा या काटने की कोशिश करेगा। बिल्कुल तो ठीक इन है। चीज़ों से पता चल जाता है। दूसरा आप उसको वॉकिंग गेट का देख लें, आप उसको चला के देखें तो वो नहीं चलेगा। अगर बहुत स्वेयर बीमार है तो बिल्कुल बिल्कुल सही नहीं चलेगा। अगर थोड़ा उसको कोई टांग का इशू है कॉमन बीमारियां क्या आपने देखी हैं? मतलब हम जिस तरह मलेरिया है, बुखार है, बिल्कुल। टेम्परेचर है, लेकिन इन पेट्स में कॉमन डिजीज आपने कौन सी देखी हैं? सबसे ज़्यादा कॉमन आती ही वायरल इन्फेक्शन है। अच्छा। डॉग्स में आते हैं पारो वायरस इन्फेक्शन, पारो। बहुत ज़्यादा कॉमन है पारो। पारो। अच्छा ठीक है। ये स्मॉल एज एनिमल्स में आता है, डॉग अप्रॉक्सीमेटली 3 मंथ्स की एज तक आ जाता है। और Okay. बहुत स्वेयर इसमें आता है। 2 तरह की किस्म आती है, एक में आता है उसका GIT इफेक्ट होता है जिससे उसमें ब्लडी डायरिया आ जाता है। अच्छा। ठीक है, उसकी वजह से इतने लॉस होते हैं और वो ठीक नहीं हो रहा था कि एनिमल की डेथ हो जाती है। क्या एक होता है कि
یہ فوراً سے ڈیتھ ہو جاتی ہے, ایکیوٹ کاز ہوتی ہے, اس میں ہوتا ہے ان کے ہارٹ میں افیکٹ آ جاتا ہے. یہ ایک بہت کامن ڈیزیز آتی ہے. اس کے علاوہ کینائن ڈسٹیمپر ہے, ریبیز آ جاتی ہے. ریبیز اگر کوئی ویکسین نہیں کرا رہا, اور یہ بہت ہیومنس کی طرف اگر آپ لے کے جائیں نا تو ریبیز سب سے بہت خطرناک بیماری ہے, کیونکہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے. تو اچھا, ریبیز کا آج تک کوئی علاج اسٹیبلش ہو گیا ہے ریبیز؟ تو بالکل ٹھیک ہے. مجھے خیال میں پاکستان میں ابھی بھی بہت سارے ایسے کیسز ریبیز کے آتے ہیں کہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے کہ یار ہم نے ویکسینیشن کروانی ہے اگر ڈاگ بائٹ ہو جائے. تو ابھی بھی بہت سارے کیسز پنجاب سائڈ پہ ہم نے دیکھے ہیں. جی, اور ان اویلیبلٹی آف ویکسین ہے آج کل بہت زیادہ کامن ایشو آیا ہوا ہے کہ اویلیبل ہی نہیں ہے ریبیز کی ویکسین. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اویلیبل ہی نہیں ہے ویسے ہوتی ہے کامنلی, لیکن آج کل بہت کم ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, تھوڑا جو اسپیشلٹی ہے وہ ڈیری ہے بیسیکلی. جی, کچھ سانو ایجوکیٹ کرو بیسیکلی ینگسٹرس جڑے اج کل چاہتے ہیں یار اسی ڈیری دا کم کریے یا اسی ڈیری وال آئیے, وہ کس طرح اپنے کم نو انیشیٹ کر سکتے ہیں؟ جی یہ تو جی بڑا اچھا سوال تو آنے کیتا ہے, تے بڑا فائدہ مند کام ہے, یہ ضروری ہے, بڑا ضروری ہے. یہ سچ جی سب سے پہلی گل ہے کہ تھوڑا اپنا لینڈ ہونا چاہیے, زمین تھوڑی اپنی ہونی چاہیے. بالکل صحیح ہے, ڈیریز بالکل ٹھیک ہے. وہ چاہے فارمنگ وسے یا تسی اگے گھا لگانے وسے, جتنا تھوڑا زمین جتنا رقبہ ہوئے اتنا توانوں فائدہ ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ توانے اینیمل چوز کرنا ہے, ایک کدھر چوز کرنا ہے, ادھی کی کوالٹی ایک ہونا چاہیے. ہاں جی, یہ تو ہوں جی, یہ تو ہوں اس طرح میں کیونکہ اپنے سائنز ان سمپٹمز ان کے تسی اینیمل تسی جو جاسو خریدنے لینے وسے منڈی یا تسی کسی دے کار جاندے ہو, منڈی جاندے ہو پنجاب, اکثر لوگ پنجاب سے لے کے آنے. صحیح ہے. پر میں وہ کرنا ہوا کہ اگر کاؤ فارمنگ کرنی تو وہ اپنے کے پی کے سی. اچھا, بفلو فارمنگ کرنی ہے تو وہ پھر پنجاب سے. پنجاب. اوکے, بالکل ٹھیک ہے. وہ دے بعد اپنے سائنس سمپٹمز ان کے وہ اس دے سنک کس طرح ہونے چاہیے تے اس دے دان اس دی واک کے سنگے تمام دا دیکھنا پڑتا. وہ جڑا اسی اڈر انگلش میں اسی اڈر کہنے ہیں, وہ جڑا کھیری ہوندی ہے. ٹھیک ہو گیا. تے وہ دیکھنی پیندی ہے کہ کس حساب نال, کس حساب نال. اس بات ایک ملک وین ہوندی ہے. اچھا, جڑا اللہ تعالیٰ دا سارا نظام ہے جس طرح آندا جی اس دونوں سائڈاں تے ہوندی ہے, وہ کتنی موٹی ہے پتلی ہے, تمام ایشوز نو دیکھ کے تمام ایشوز نو دیکھ کے بالکل ٹھیک ہے. وہ توانے پھر اس طرح. اچھا, اس سچ یہ تو تسی سب کچھ کر لو, اس سچ بات فائدہ مند کام ہے کہ توانوں لیبر سب سے ضروری کام ہے. اوکے, ڈیری فارمنگ یہ توانوں لیبر ایماندار بالکل ملنا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر تھوڑا لیبر, کیونکہ سارا کم ہی لیبر دا, بالکل صحیح, سارا کم لیبر, اگر تھوڑا لیبر ایماندار نہیں گا تو وقت تو کم. لیکن شاہ صاحب ہر ایک دے کول تا رقبہ نہیں گا. فار ایگزامپل میرے کول رقبہ نہیں گا, ٹھیک ہے, میں تا نہیں کر, لیکن میرے کول کار ہے, کار دی چھت ہے. میں اگر لائف سٹاک دی گل کر لواں, لائف سٹاک دی گل کر لواں تے کیڑے کم جڑے میں اپنے کار وچ بیٹھ کے ساڈی خواتین ساڈیاں بچیاں جو کاریں ہوندیاں وہ کسے تھوڑے جی کم شروع کر کے اپنا ایک کاروبار شروع کر سکدے ہیں. جی ہاں بالکل, یہ گل بھی تھوڑی اچھی ہے کہ بعض لوگوں کو اپنا رقبہ نہیں ہوندا. چھت تے جی اس طرح ہو سکتا ہے کہ تسی مرغیاں دا فارمنگ بھی کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی, بالکل ٹھیک ہے. وہ بھی مزیدار جال لگا کے مرغیاں دی اپنی ویکسینیشن اپنا حساب کتاب اس دا. تسی بکریاں بھی رکھ سکتے ہو. اس بکریاں بھی تسی وہ بکریاں جس نو اسی ایک ہوندی ہے بیتل, ایک ہوندی ہے کموری, یہ نسلاں دے نام. اے بکریاں دی, ٹھیک ہے. اے بکری, اے وڈی بکریاں, اس وچ ہوندی ہے ٹیڑھی نسل. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, وہ مدری ہوندی ہے, وہ آسانی نال جڑا تے او ایک مطلب او سال وچ 2 دفعہ توانوں بچے وہ کر دیں, ٹھیک ہے, پروڈیوس کر دیں. ٹھیک ہو گیا. تے او تے سچ بات بکریاں دا اگر تواڈے کول جگہ ہوے اس طرح تے بکریاں شیپ اینڈ گوٹ فارمنگ اس نو کہندے ہیں. اچھا, ایک سوال ادھر میرے کو نکل جیسی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یار اسی شیپ فارمنگ کریے, گوٹ فارمنگ کریے, چکن فارمنگ کریے, یہ بچے لینے چاہیے, ٹھیک ہے, یعنی مطلب فار ایگزامپل چکن کی گل کرنے ہیں, چوزے لینے چاہیے کہ نا وڈی تو تسی وڈے مرغیاں لاؤ, آسانی تو کتے چوسی. نہیں, چوزے دا توانے گل کیتی مرغی فارم او تا بالکل الگ سائڈ ہے نا. اچھا, او تا چوزے ہی تسی لے سو. اچھا ٹھیک ہے. یہ سچ بات سٹیپس ہن مطلب تسی برائلر ہے, لیئر ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, لیئر مطلب کہ انڈے والے, او تا تسی مرغی لے سو, صرف انڈا اگر توانے. یہ جو آج کل نوی بریڈ ہے ایسٹرولاب. ہاں جی بالکل, آج کل بھی ہاں جی پاکستان یہ بھی اچھی وہی تواڈی گل تے میں آنا اویئرنیس نہیں گی. ہاں پتہ نہیں گا جناب, پتہ لوگوں نوں نہیں ہے کہ ایک کے شے. ایک چکن ہے بلیک چکن, تو اگر اس کی سکن بھی ڈاکٹر صاحب اس کی سکن بھی بلیک ہوتی ہے, اس کے پر بھی وائٹ, اس کی زبان بھی بلیک ہوتی ہے. میرے خیال میں دنیا کا سب سے مہنگا گوشت ہے وہ پوری دنیا میں. لیکن the point is شاہ صاحب اویئرنیس ساڑا اویئرنیس نہیں. میرے خیال ملیشیا دی کہ انڈونیشیا دی اس طرح بالکل دنیا کے سب سے ایکسپینسو فوڈز میں
पॉसिबल black chicken आता है। Black chicken। उसका पेयर भी काफ़ी एक्सपेंसिव मिलता है आपको, 10,000 से 20,000 तक की रेंज में मिलता है उसका पेयर। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। शाह साहब ये बताओ अवेयरनेस के हवाले नाल ऊँट तकल के इकदामात होए लेकिन के इकदामात करने पैसन ये सवाल बहुत ज़रूरी है। ये थोड़े को मैं लैसा लेकिन मैं लेना वा एक दमा पिशोरियो मैं लेना वा एक दमा एंड आई विल सी यू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक माय पीपल दो। ऑलराइट जी वेलकम बैक पिछोड़ जनाब उम्मीद करना थानू ये शो पसंद आया उसी मैंने अपनी पूरी कोशिश की है अपना खून जिगर दे छोड़ा चलो ठीक हो गया। अच्छा पिछोड़ियो मेरी थोड़ी रिसर्च है कि डॉक्टर साहब डॉक्टर सैयद नौमान खालिद साहब बड़े एंटरटेनिंग बड़े फनी जी बड़े हासे खेड़े वाले आज तक बाबा जी सीरियस गला पे कर दे क्या है जी डॉक्टर साहब साने तो बड़े बड़े सुना है कि जी तुसी माशाल्लाह बड़े हासे खेड़ा दे बड़ा है ना लटर पटर ऐसे की पोजीशन है जी बड़े अरसे बाद बाहर निकले हैं ना जी ना छेड़ो बस ना मैं कह रहा तुसी आज किस तरह साढ़े जी सवाल पाने कोई रखो या हुन जनाब मेरे को एक बिल्ली आई जी उसमें भी डर डर के था गई। अच्छा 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 डॉक्टर साहब लोगों ने मैंने थोड़े बारे थोड़ा पूछा है कि यार थानू थोड़ी यूनिवर्सिटी च तुम संगीत का बड़ा शौक रखते हो बड़ा थाने सुरां दे जादू पूरे लाहौर च पाकिस्तान च भी थोड़ी तस्वीर लगी ओ तो जी ते अगर सानू दो चार कुछ दो चार लाइना अगर गुनगुना दियो थे इस शो में रौनक देखो गाले वे कि बिल्कुल गाले वे कि वो तो यूनिवर्सिटी लाइफ आई हां जी असि बच्चे हैं हुन भी जवान ही हो जी अच्छा हुन भी जवान मनु पता नहीं आया जी तवाने मनु है जी हुन भी जवान हो चाहने है कि तुसी अगर साडा रिक्वेस्ट है बल्कि पूरा शहर अगर तुम्हारी थोड़ी जी आवाज दा जादू सुन लेवे थे बस बड़ा जी यूनियन दा किसे होंदे मैं 2 साल यूनियन दा सदर भी रही हूं अच्छा अपनी यूनिवर्सिटी ते यूनिवर्सिटी दे तरफों बस फैसलाबाद इवेंट्स होंदे होसन जाने या ते विचकार तो आने भी कुछ अपना यूनिवर्सिटी तरफों मैं ही होना जड़ा गजल नाइट ते जाने बस कुछ दो चार फिक्रे अगर सुना ज्यादातर तजय मैं पश्तो ही मैं कहना पश्तो सुनाओ बिकॉज ये भी साड़ी फखर ज़बान साड़ा फखर है कुछ प्यानो सुनाओ पश्तो सुनाओ जी। अच्छा पश्तो बात है कि बस एक 2 लाइन तो सुनाओ टाइम भी नहीं रहमान बाबा दी गजल है इजाजत है बिल्कुल जी क्योंकि उस्ताद से इजाजत लेनी पैंदी है कचा कानू हाथ ला छोड़ा अच्छा जी वलेना गोरे वमाता संपस वाह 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 ज़्यात वेद गम ज़दा गम पस वाह स्तपगम के चिमावे नियलम जाड़ी नो जड़वे रासरा टोललम पस अरे वाह अरे वाह अरे वाह चे में नखदे पता बांधे पैदा तरकमा पहाड़ वस्पला रजाकड़ा आहा आहा चे में नखदे पता बांधे पैदा तरकमा पहाड़ वस्पला वाह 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 डॉक्टर साहब बहुत उम्दा थोड़े मिजाज थोड़ी तालीम थोड़ा हर एक जाविया बाखुदा काबिल तहसीन है काबिल तहसीन बड़ी मेहरबानी जो ख्याल करो कि फोन मनवाणी ना शुरू हो जाए मैं चाहना कि फोन आओ ना बड़ा जरा थोड़ा जो मार्केट बात करिए कि अपना असल काम भूल जाए दूसरे पास ही ना लगे बड़ा साहब मैं इंतहाई जनाब डॉक्टर दुबा एनिमल राइट्स से हमने बात करे थे हमें बताएं कि एनिमल राइट्स के बारे में थोड़ा सा हमें हमारे लोगों को थोड़ा सा अवेयर करें बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है जी। जी बिल्कुल एनिमल राइट्स बेसिकली अगर बाय डेफिनेशन हम इसको देखें तो कुछ एक्टिविस्ट्स हैं या वेस्टर्न कंट्रीज़ में लोग बिलीव करते हैं कि एनिमल्स को इवन ह्यूमन बेनिफिट्स के लिए ना यूज़ किया जाए इवन इफ वी डू केयर अबाउट देयर वेल बीइंग दे शुड नॉट बी यूज फॉर एनी ऑफ द ह्यूमन बेनिफिट्स। फिर अगर हमें अपने
کانسیپٹ اپنے بلیفس کو سامنے رکھ کے کہوں کہ اوبیسلی وی آر مسلمس اور ہم نے اسلام کے رولز اور ریگولیشن جو اسلام نے رائٹس دیے ہیں ان کو دیکھنا ہے اور اینیملس کے رائٹس کو دیکھنا ہے ساتھ ہی. تو جیسے قرآن میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہوا ہے, اس کی تشریح کچھ ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیٹلز اور لائف اسٹاک بنائی ہے تاکہ انسان اس پہ رائٹ کر سکے اور ساتھ ہی ساتھ وہ اپنے فوڈ کے لیے استعمال کر سکے. بالکل. اس کے علاوہ ایک اور جگہ فرمایا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے, اس کی تشریح کچھ ایسی ہے کہ ایون دو کہ انسان جو ہے وہ سپیریئر بنائے ہیں, اشرف المخلوقات بنائے ہیں بالکل, اس کے علاوہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے رسپانسبلٹی ہمیں دی ہے تاکہ ہم اپنی جو پریولیج ہے اس کو ابیوز نہ کریں, اور ابیوز یہ ایسے نہ کریں کہ ہم ایکسپلائٹ نہ کریں اینیملس کو. اور اگر ہم ایکسپلائٹ کریں گے, ابیوز کریں گے, اینیملس کو ابیوز کریں گے, ان کو کسی طرح بھی ان کو درد پہنچے گا ہماری وجہ سے, تو اللہ تعالیٰ نے اس کی پنشمنٹ رکھی ہوئی ہے, جو کہ احادیث سے ہمیں ایسی دو بہت پرومیننٹ احادیث ہیں جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اینیملس کتنے امپورٹنٹ ہیں اور ان کی کیا رائٹس ہیں اسلام میں. جیسے کہ ایک خاتون کے بارے میں ذکر کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دوزخ دی کیونکہ انہوں نے ایک بلی رکھی ہوئی تھی, ان کو کنفائنمنٹ میں رکھا ہوا تھا اور اس کو کھانا پینے کا خود نہیں دیتی تھی اور نہ اس کو چھوڑتی تھی کہ باہر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے کھائے. اور ایک اور حدیث ہے جس سے ڈاگس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ تو ناپاک جانور ہے, تو ہم مارنا شاید اس کو ثواب ہے, لیکن مارنا ثواب نہیں ہے, اس کی وہ بھی بے زبان جانور ہے, اس کا ہم ٹیک کیئر کریں گے, اس کی ٹریٹمنٹ وغیرہ کرائیں گے تو وہ بھی ایکولی امپورٹنٹ ہے کمپیئر ٹو ادر اینیملز. ساتھ پہ لیندے نا جناب, ساتھ پہ لیندے زبان چیز ہے. تے میں تا کہنا تواڈی او گل کہ توانے ڈی وی ایم کیوں چوز کیتا ہے تسی. آج کل دے انساناں سی بہتر ہے کہ اے تا من دے کہ جی واہ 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 واہ, احساس بڑی بڑی شے ہے. اگر آج کل دے دور ہے میں احساس نام دی شے, لیکن تسی اس بارے کی جذبہ رکھ دیو جی. اے تا بڑا زیادہ تسی اگر انہاں نو منے تے ڈیری فارمنگ کیتی بھی یہ کرنا بھی پیاواں تسی منسو میں جدو رات نو اپنے جانوراں تے چکر مارنا تے میں صرف ایک آواز او منو میری سمیل سی منو پر سارے اس طرح ایک سائڈ تے پچھان دین تے وا تو مجا آواز کرنی بھی منو شروع ہو جندیاں گاؤں اپنے سجنا کہ بس ساڈا نگہبان ہے سارا کھوانا وے نال کھلو جانا انہاں تے آستا سناں نو خارش کرنا او کرنا او تواڈے نال تے ہر فرشتہ رات نو آنے نسی پوچھ دے کہ تیرے مالک نے تنو کس طرح رکھا. واہ کیا عمدہ بات جناب. تے او اللہ تعالیٰ نو دعا کر دین او کر دین تے بلیاں دا تا بڑا زیادہ جی ہوے. اچھا ساڈے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بلی رکھی تے او جدو سویلے نماز واسے اٹھ دے ہوندے تو بلی انہاں دے ہاتھ تے ستی ہوندی. اچھا تے او بالکل آرام تے او ہاتھ تکلیف نہ ہوے کہ او نہ بلی اٹھ نہ جاوے کی تکلیف نہ ہو جاوے انہوں. بالکل واہ واہ. تے اے جناب اے جذبہ منو نہیں لگتا کہ آج کل اس معاشرے میں؟ نہیں جی آج کل بڑا. اچھا ابھی جواب چلے تھوڑا سا اس سے ہٹ کے بھی چلتے ہیں. اس کے علاوہ بیکاز اتنی آپ کی ٹف فیلڈ ہے, یو آلویز ڈیلنگ ود نا سم ٹف سچویشنز, تو اس کے علاوہ کیا مصروفیات ہیں, ہابیز کیا ہیں, کیا کرتی ہیں جی؟ ہابیز کے لیے اتنا ٹائم تو ملتا نہیں ہے لیکن سارا دن یہی ہے بس. سارا دن یہی ہے. اور زیادہ تر ایسے اگر گھر میں ہوں تو میں اپنی امی کا ڈرائیور ہوں, ڈرائیونگ کرنا سارا دن یہ اچھا گڈ ون یار, یہ بڑا اچھا ہے, یہ اچھا کمبو ہے. جی دوسری سائیکلنگ کرنے کا مجھے بہت شوق ہے. آئی ریئلی لائک کے پاپ, تو ہر وقت کے پاپ سننا. ویری نائس ویری نائس. بہت ساری ہماری بہنیں آپ کو دیکھ رہی ہیں, بہت ساری جو آپ کو دیکھ کے شاید کوئی انسپریشن لے لیں. لوگ یہ بچیوں کے لیے سمجھتے ہیں کہ ایم بی بی ایس نہیں کر رہی ہیں دین یو آر ناٹ, آپ لیگ میں ہی نہیں ہیں, یو آر ناٹ ان دا لیگ نا. آپ نے یہ بات اسٹیبلش کی ہے کہ نہیں, اس کے علاوہ بھی جہاں اور بھی ہیں. ان سب خواتین کو, ان سب بچیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ان کو یہی کہنا چاہوں اسپیشلی پیرنٹس کو کہ اگر ان کے بچے اس چیز کا شوق رکھتے ہیں, صرف گرلس کا نہیں اگر بوائز بھی رکھتے ہیں, تو کیونکہ بہت اچھی واسٹ فیلڈ ہے, آپ ڈفرینٹ ایریاز میں جا سکتے ہیں, آپ پیٹس میں جا سکتے ہیں, آپ لائف اسٹاک میں جا سکتے ہیں, بہت ساری اس کے علاوہ بھی جابس آ سکتی ہیں. تو اگر شوق رکھتے ہیں تو ضرور جائیں اس فیلڈ میں, کوئی برائی نہیں ہے. لڑکیاں یہ نہ سمجھے کہ وہ نہیں کر سکیں گی, آپ سیکھیں گے تو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. بالکل ایگزیکٹلی. شاہ صاحب کوئی آپ سارے نوجوانوں نو تسی بہت سارے لوگوں دی امید ہو, بہت سارے لوگ تانوں دیکھ کے اپنے بچوں نو کہن کہ نہیں اس اور بھی اس دنیا چ ہے, احساس بڑی شے ہے, احساس دے زمرے سانے اور کام بھی کرنے. کیا کہنا چاہو انہوں جی؟ بالکل جی یہی گل ہے کہ بس آگے زیادہ سے زیادہ اس شے نو توجہ دےون ساڈے نوجوان. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ آہستہ آہستہ جی ہر شے کمی پہ ہوندی ہے. بالکل صحیح ہے. دودھ دیو تسی دیکھ لو, لائف سٹاک دا بہت بڑا ایک بزنس ہے, لائف سٹاک بہت ضروری ہے جی ساڈے واسطے.
تے تواڑی کو اس ٹائم پچھلے سوال ہے کہ توانے کے او دیکھا ہوئے پچھلے دور اقدامات کے ہون کتنی اپڈیٹ ہو گئے ہیں تسی یہ سن کے بڑا او سو کہ ساڑھے اس جدو سی ساڑی حکومت آئی ہے نوی مردم شماری تتوانے سنی ہو بالکل ٹھیک ہے سانے جانور شماری بھی کے پی کے ایچ کی تھی ارے بہت عمدہ بہت عمدہ ہر ایک کار جا کے سانے پوچھے کہ آپ تواڑے کول کتنے جانور ان مرغیاں گاؤں مجھا لائف سٹاک جڑا ساڑھے کم آندہ ہے او کتنے سانو پتہ چلے اسی پنجاب سی پہ کتنا آندہ ہے سانو باروں پہ کتنا آندہ ہے ساڑھی اپنی پروڈکشن کتنی ہے اس سے پیغام تسی نوجوانوں نے کیا دینا چاہتے ہو کہ کس اس میں بس تسی جی یہی پیغام ہے کہ تسی اس طرف توجہ دو صحیح ہے تے بالکل اس سچ وہ شرم کرنے دی کوئی ضرورت نہیں گی کہ لوگ تو انہوں کہہ سن کہ اس طرح جانورنا ڈاکٹر ہے نہیں اس سچ جتنا تسی وہ کر سکتے ہو اس سچ احساس بھی رکھو اس سچ دعا بھی ہے اس سچ دوسری بڑی گل پیسہ بھی لانی تو کچھ کار بھی لے کے جانا ہے کار بھی لے پیسہ بھی ہے تے اگر قسمت اچھی ہوئے نا تو باہر دے ملک بھی بات ہے جی پیسے ہی پیسہ ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ ڈاکٹر نعمان صاحب بڑی مہربانی انتہائی مشکور بڑی مہربانی توانے سانو بلایا بہت شکریہ جناب پیشوریو توانے آج دا شو دیکھا اس شو اگر میں نام دیتا ہوں احساس دا تے غلط نہ ہو جناب احساس اس جنس دا جیڑی شاید بے زبان ہے تے اس دا ہی مقصد لے کے آج دا شو آیا امید کرتا آج دا پیغام آج دا میسج آج جو میری دسترس تواڑے تکل رسائی ہوئی ہو سی اپنا خیال رکھو میں ملنا بتاؤں میں جاسوانا جی میں ملنا بتاؤں اگلے ہفتے شام 7 بجے دل پشوری ہے جناب السلام علیکم مائی پیپل